अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। शयान की फसील आलमी वर्से में शामिल नहीं, लेकिन ये इसके बावजूद बड़ी सियाहती कशिश है। शहर की दीवार हर दौर में बनती और टूटती रही, लेकिन ये आखिरी मरतबा 1368 में मंग डायनेस्टी में बनी और आज तक कायम है। मैंने ज़िंदगी में पुराने शहरों की बेशुमार दीवारें देखीं। अस्फ़हान, शिराज, खीवा, इस्तंबुल, दमिश्क, फैज़, गरनाता, बाकू और तलबीसी की फसीलें भी देखने का इत्तफ़ाक हुआ और लश्कर शहर की फ़िरौनों के ज़माने की दीवारें, पेट्रा में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की फसीलें और आद व समूद की बस्तियों की कदीम दीवारें भी देखने का मौका मिला। लेकिन शयान शहर की दीवार की कोई मिसाल मौजूद नहीं। ये वाकई देखने बल्कि महसूस करने लायक है। हम शहर की मशरकी साइड से दीवार के अंदर दाखिल हुए। हमारे सामने सुरंग नुमा दरवाज़े थे। ये महराब नुमा थे। सुरंग के शुरू में भी गेट था और आखिर में भी। हम जब सुरंग से बाहर निकले तो सामने बड़ा सा सहन था। उसकी चारों साइड्स पर 40 फीट बुलंद दीवारें थीं। सहन में बैक वक्त 1000 के करीब लोग जमा हो सकते हैं। गेट के बिल्कुल सामने छत पर चीनी स्टाइल की 5 मंजिला इमारत थी। उसकी सारी खिड़कियां सहन की तरफ खुलती थीं। पुराने ज़माने में इस इमारत में तीरंदाज बैठते थे। इमारत की मुखालिफ साइड पर भी इसी नोयत की इमारत थी। वहाँ भी यकीनन तीर अंदाज बैठते होंगे। ये बंदोबस्त दुश्मन से निपटने के लिए था। दुश्मन अगर गेट तोड़कर अंदर आ जाता था तो वो सहन में मैसूर होकर रह जाता था और उसे ऊपर से तीरों की बारिश का सामना करना पड़ता था। सहन की दोनों साइड पर सीधी सीढ़ियाँ थीं। सीढ़ियों पर चढ़ने के लिए घुटनों पर हाथ रखना पड़ता था। मैंने ऊपर जाते वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि उसने मुझे जवानी में अपनी दुनिया देखने की तौफीक अता की, और अगर मैं दुनिया के ज़्यादातर लोगों की तरह रिटायरमेंट का इंतज़ार करता रहता तो आज शायद मैं अपने घर से बाहर ना निकल सकता। हम ऊपर दीवार पर पहुँचे तो वहाँ नज़ारा ही मुख्तलिफ था। शहर की बुलंद इमारतों के दरमियान 39 से 46 फीट चौड़ा वॉकवे था। ये दीवार थी। इस पर बाकायदा ट्रक चलाए और घोड़े दौड़ाए जा सकते थे। उसकी कुल लंबाई 14 किलोमीटर है। उसे पैदल अबूर करने के लिए 3 से 4 घंटे दरकार हैं। 8 किलोमीटर के फासले पर फ़ौजियों की चौकियाँ थीं। हर चौकी के करीब रैंप था। उसका मकसद घोड़ों और पुराने ज़माने की मंजीकों के साथ ऊपर नीचे आना था। हर चौकी से दूसरी चौकी नज़र आती थी ताकि सिपाही एक दूसरे को पैगाम दे सकें और शहर की हिफाजत भी कर सकें। शहर के बाज़ हिस्से दीवार से नीचे थे। इन्हें ऊपर से देखना दिलचस्प सरगर्मी थी। साइड की इमारतों में होटल और रेस्टोरेंट थे। बालकोनियों से दीवार नज़र आती थी। शयान की सिटी वॉल चीन की ग्रेट वॉल का छोटा सा बच्चा है। उसकी तामीर में दीवारें चीन जैसा मटेरियल इस्तेमाल हुआ था और उसका तर्ज तामीर भी दीवारें चीन जैसा था। शयान की फ़िज़ा में एक खुलापन है। आपको किसी जगह घुटन का एहसास नहीं होता। चीन के मुख्तलिफ़ शहरों से अजीब सी बदबू आती है, लेकिन ये बू आपको शयान में महसूस नहीं होती। मौसम खुशगवार है, बारिशें होती रहती हैं, ट्रैफिक में नज़्म ज़ब्त और सलीका है। आपको किसी जगह हड़बोंग और अफरा तफरी नज़र नहीं आती। हलाल खाना भी मिल जाता है। हमने हलाल चीनी खाना खाया और उसे खूब इंजॉय किया। ये 12 मील कोर्स था जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के दर्जन भर खाने थे। पूरे चीन में गाड़ियों की नंबर प्लेट्स 3 मुख्तलिफ़ रंगों में होती हैं। ग्रीन नंबर प्लेट्स इलेक्ट्रिक गाड़ियों को अलाट होती हैं। आपको अगर किसी शहर में ग्रीन नंबर प्लेट्स नज़र आएँ तो उसका मतलब होगा ये गाड़ी इलेक्ट्रिक है। नीली नंबर प्लेट नॉर्मल गाड़ियों को अलाट होती है, जबकि 7 नशिस्तों से ज़्यादा वाली गाड़ियों की नंबर प्लेट्स पीली होती हैं और ये अमूमन पब्लिक ट्रांसपोर्ट या सियाहों के लिए इस्तेमाल होती हैं। सड़क पर किसी जगह पुलिस, फ़ौज या हथियार नज़र नहीं आते। मैंने गाइड से इसकी वजह पूछी तो उसने बताया कि पूरा मुल्क स्मार्ट कैमरों से मुंसलिक है। पुलिस फोर्स सारा दिन कैमरों से शहरियों को देखती रहती है। हुकूमत ने ज़ाहिरी कैमरों के साथ साथ खुफिया कैमरे भी लगा रखे हैं। चीन में कोई शख्स इन कैमरों से बच नहीं सकता। दूसरा, तमाम शहरियों का डेटा हुकूमत के पास है। चीन का कोई शहरी अगर किसी कैमरे में आ गया तो फिर उसे तलाश करने में चंद सेकंड लगते हैं।
سیاحوں کو بھی بار بار کیمروں سے گزرنا پڑتا ہے، ان کے پاسپورٹ بھی ہر پبلک مقام پر سکین ہوتے ہیں، یہ حکومت کی نظروں سے بچ نہیں سکتے۔ چنانچہ پھر پولیس کو سڑکوں پر آنے کی کیا ضرورت ہے؟ گائیڈ کا کہنا تھا کہ ہاں، البتہ پولیس نے مارکیٹوں میں سفید کپڑوں میں اپنے اہلکار چھوڑ رکھے ہیں، یہ عوام کو چھوٹے بڑے فراڈز یا چوری چکاری سے بچاتے ہیں۔ حکومت نے سیاحوں کے پاسپورٹس کو ٹکٹ میں تبدیل کر دیا ہے۔ آپ کسی بھی سیاحتی مقام کا آن لائن ٹکٹ خریدیں، آپ کا پاسپورٹ آپ کا ٹکٹ بن جائے گا۔ آپ پاسپورٹ سکین کریں گے اور گیٹ کھلتے چلے جائیں گے۔ ہمیں ایئرپورٹ پر ایک نیا تجربہ بھی ہوا۔ تمام بڑے ایئرپورٹس پر سکرینیں لگی ہیں، آپ کسی سکرین کے سامنے کھڑے ہو جائیں، کیمرہ آپ کی تصویر لے گا اور سکرین پر آپ کی اگلی فلائٹ کا نمبر، ٹرمینل اور وہاں سے اس کا فاصلہ آ جائے گا۔ چین کی آبادی 1.5 ارب ہے، لیکن چوری چکاری کا کوئی تصور نہیں۔ اس کی وجہ ایمانداری نہیں بلکہ سسٹم ہے۔ شہریوں کو معلوم ہے ہم نے اگر چوری کی تو حکومت سے بچ نہیں سکیں گے، پولیس ہمیں پاتال سے بھی نکال لے گی۔ شیان میں حلال کھانوں کی دکانوں پر چینی زبان میں سبز رنگ میں حلال لکھا ہوتا ہے۔ ہم چینی زبان نہیں جانتے تھے، لیکن ہم سبز رنگ سے اندازہ کر لیتے تھے، تاہم تصدیق کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کر دیتے تھے اور دکاندار جواب میں سورہ فاتحہ پڑھ کر کھانے کے حلال ہونے کی تصدیق کر دیتا تھا۔ ہمیں مرکزی مسجد میں 4 پاکستانی طالب علم ملے۔ یہ محکمہ زراعت کے ملازمین تھے اور حکومت کے وظیفے پر ٹریننگ کے لیے شایان آئے تھے۔ ان میں لسبیلا کا نوجوان یوسف بھی تھا۔ ہمیں ان طالب علموں نے بتایا کہ میاں شہباز شریف نے 4 صوبوں کے 300 زرعی ماہرین کو ٹریننگ کے لیے شیان بھجوایا۔ ان میں سے کچھ زراعت میں ٹریننگ لے رہے ہیں اور کچھ لائیو سٹاک میں۔ یہ پہلا بیچ ہے، دوسرا بیچ جولائی میں شیان آئے گا۔ کل 1000 پروفیشنلز ٹریننگ لیں گے۔ یہ لوگ حکومت کے اس اقدام پر بہت خوش تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہماری ٹریننگ سے پاکستان میں زراعت اور لائیو سٹاک میں بہت فرق پڑے گا۔ شیان میں 75 یونیورسٹیاں ہیں، جن میں چیوتھنگ یونیورسٹی 1896 عیسوی میں بنی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر فرمایا تھا کہ علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین ہی کیوں نہ جانا پڑے تو یہ غلط نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ شیان ماضی میں بھی علم کا گڑھ تھا اور یہ مستقبل میں بھی علمی مرکز ہوگا۔ ہم چین کو بدقسمتی سے 1949 عیسوی سے دیکھتے ہیں اور افسوس سے کہتے ہیں کہ چین ہم سے 2 سال بعد آزاد ہوا، لیکن یہ کہاں پہنچ گیا اور ہم کہاں پھنس کر رہ گئے۔ یہ موازنہ غلط ہے۔ آپ نے اگر چین کو دیکھنا ہے تو پھر آپ کو اسے دیوار چین، ٹیراکوٹا واریئرز، شاعرۂ ریشم، بارود کی قدیم انڈسٹری، کاغذ، کرنسی نوٹ، ہاٹ ایئر بیلونز اور ریشم کے کیڑوں سے دیکھنا اور پرکھنا چاہیے۔ چین قدیم زمانے سے کیپٹلسٹ یعنی سرمایہ کار اور بزنس فرینڈلی ملک ہے۔ یہ لوگ قبل مسیح سے سرمایہ بنانا جانتے ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی اور علم میں بھی باقی دنیا سے بہت آگے تھے، چنانچہ کام، سرمایہ اکٹھا کرنا اور مشکل سے مشکل حالات کا مقابلہ ان کے ڈی این اے میں شامل ہے۔ مستقل مزاجی اور انتھک کام بھی ان کے اعصاب کا حصہ ہے۔ آپ چینیوں کو کسی کام پر لگا دیں، یہ صدیوں تک وہ کام کرتے رہیں گے۔ شاید اس کی وجہ ان کا رنگ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں 5 رنگ کے انسان پیدا کیے ہیں۔ یہ رنگ ان انسانوں کے مزاج کو ظاہر کرتے ہیں۔ سیاہ فام لوگ جسمانی طور پر تگڑے ہوتے ہیں، یہ بہت اچھے ملازم اور غلام ثابت ہوتے ہیں۔ سفید فام ذہنی طور پر چست اور چالاک ہوتے ہیں، یہ سسٹم بنانے اور چلانے کے ماہر ہوتے ہیں۔ دنیا کی زیادہ تر ایجادات بھی سفید فام لوگوں نے کی اور تحقیق بھی۔ سرخ فام بدمعاش ہوتے ہیں، دوسروں پر جلغار کرنا، انہیں اپنے گھٹنے کے نیچے رکھنا، لمبی جنگیں اور وسائل پر قبضہ ان کی فطرت ہوتی ہے۔ آپ امریکیوں کو دیکھ لیں، یہ سرخ فام ہیں۔ پیلی رنگت کے لوگ انتھک ہوتے ہیں، یہ کوئی بھی کام پوری زندگی دائیں بائیں دیکھے بغیر کر سکتے ہیں۔ اور 5 ہم جیسے براؤن لوگ، ہم لوگ ٹک کر جم کر نہیں بیٹھ سکتے، ہم میں مستقل مزاجی نہیں ہوتی۔ ہم ایک کام شروع کریں گے اور اسے ادھورا چھوڑ کر دوسرے کام میں لگ جائیں گے۔ ہم سیدھے بیٹھ سکتے ہیں اور نہ کھڑے ہو سکتے ہیں۔ ہم چند گھنٹوں کے بعد دیوار کے ساتھ ٹیک لگا لیں گے یا میز پر سر ٹکا کر بیٹھ جائیں گے، یا پھر ہمیں کام کے دوران پیشاب آ جائے گا اور ہم کام چھوڑ کر واش روم تلاش کرنا شروع کر دیں گے۔
شاید اسی لیے ہم دنیا میں بہت پیچھے ہیں۔ میں اگلے کالم میں آپ کو بیجنگ لے جاؤں گا۔ السلام علیکم، آپ سٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہی صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔